अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की इस वीडियो में हम तज़किरा करेंगे शब क़द्र की फ़जीलतों का। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रमज़ानुल मुबारक अपनी बरक़ात और सआदतों को समेटते अपने इख्तिताम की तरफ बढ़ रहा है। दुनिया भर के मुसलमान इस माह मुबारक की अब सआदतों से बहरमंद हो रहे हैं। रोज़ा और दीगर इबादात के साथ साथ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में अपनी हाज़िरी पेश कर रहे हैं। अपने गुनाहों की माफ़ी मांगी जा रही है। तवील क़याम व सुजूद से अपने खालिक व मालिक को राज़ी करने की कोशिश की जा रही है। दूसरी तरफ अल्लाह ताला की रहमत का दरिया भी पुरजोश है। एक अमल का अजर 70 गुना अता किया जा रहा है। गुनाह माफ़ किए जा रहे हैं, दरजात बुलंद हो रहे हैं। इस हसीन माहौल में एक अजीम रात का तज़किरा बहुत मुनासिब होगा, जिसका जिक्र खुद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने कलाम पाक में किया है। माह रमज़ानुल मुबारक के आखिरी अशरे में मस्तूर ये अजीम रात गुनहगारों की मग़फ़िरत की रात है, मुजरिमों की जहन्नुम की आग से आज़ादी की रात है। ये इबादत, रियाज़त, तस्बीह व तिलावत, दुरूद शरीफ की कसरत, नवाफिल, सदक़ात, खैरात, इज्ज़ व नियाज़मंदी, मुराक़बा व एहतिसाब अमल की रात है। इस रात को शब क़द्र इसीलिए कहते हैं कि अल्लाह ताला ने इसमें एक बड़ी क़द्र व मंजिलत वाली किताब, एक बड़ी क़द्र व मंजिलत वाले रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर एक बड़ी क़द्र व मंजिलत वाली उम्मत की रहनुमाई और इस्लाह के लिए नाजिल फरमाई। क्योंकि इस शब में आमाल सालिहा कबूल होते हैं और बारगाह रब्बुल इज़्ज़त में इनकी बहुत कद्र की जाती है, इसलिए इसको शब क़द्र कहते हैं। यूँ तो मुख्तलिफ़ मकामात पर शब क़द्र की फ़जीलत के मुतल्लिक़ बहुत मुतअद्दिद इरशादात मौजूद हैं, लेकिन चूँकि इस पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ख़ुद सूरत उतारी है और इसके सारे फ़ज़ाइल ख़ुद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बयान फरमा दिए हैं, तो सबसे पहले इस सूरत का जिक्र हो जाए जो इस मौके पर नाजिल हुई। इस सूरत में इरशाद हुआ, बेशक हमने इस कुरान को शब क़द्र में उतारा। और आपने क्या जाना कि शब क़द्र क्या है? शब क़द्र 1000 महीनों से बेहतर है और इस रात में फ़रिश्ते और रूह यानी कि जिब्रील अमीन अपने परवरदिगार के हुक्म से अम्र खैर के लिए उतरते हैं और ये रात तुलुए फ़ज्र होने तक सरासर सलामती है। सूरत मुबारका से मालूम हुआ कि इसकी एक रात की इबादत 1000 महीनों से भी बेहतर है। उम्मत मुहम्मदिया पर अल्लाह करीम का ये फ़ज़ल अजीम है कि इसमें एक ऐसी रात है जिसमें अगर खुशू व खुजू से इबादत की जाए तो इसका अजर 83 साल 4 माह की मुसलसल और बेरिया इबादत से ज़्यादा है। इस आयत तय्यबा में इबादत के अजर को इस हद तक महदूद नहीं किया, बल्कि इसकी हुदूद का तयन अपने पास रखते हुए इससे भी ज़्यादा अजर व सवाब अता हो सकता है। लैलतुल क़द्र के हवाले से नाजिल होने वाली इस सूरत के शान नज़ूल के हवाले से मुख्तलिफ़ रिवायात मौजूद हैं। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुना कि सहाबा किराम साबिक़ा उम्मतों के लोगों की उम्रों की तवालत की बाबत गुफ्तगू कर रहे थे और इस बात पर गम खा रहे थे कि उनकी उम्रें सबसे कम हैं। साबिक़ा उम्मतों के लोग आमाल में इन पर सबकत ले जाएंगे। और बाज़ जगह यह भी जिक्र है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ुद ख्याल फरमाया, मेरी उम्मत के लोगों की उम्रें कम हैं तो आमाल में दीगर उम्मतों के लोग सबकत ले जाएंगे। जिस पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये आयात नाजिल फरमाई। अगर इन आयात के मज़ामीन को मुख्तसरन बयान किया जाए तो कुछ यूँ होगा। अल्लाह करीम ने इस रात वो किताब नाजिल फरमाई जो बनी नौ इंसान की हिदायत के लिए है और इनके लिए दुनियावी और उखरवी सआदत का सामान है। इस सूरत मुबारका में लैलतुल क़द्र की फ़जीलत को सवालिया अंदाज में बयान किया गया है और इसकी अहमियत को उजागर किया गया है। इसमें उम्मत मुस्लिमा को खुशखबरी दी गई कि अगर तुम लोग इस एक रात में इबादत करोगे तो 1000 महीनों का अजर पाओगे। इस रात में फ़रिश्ते नाजिल होते हैं और अल्लाह की तरफ से खैर व बरकत लेकर आते हैं और यह सिलसिला तुलुए फ़ज्र तक जारी रहता है। शब क़द्र की अलामात क्या हैं? शब क़द्र की अलामात हज़रत अबादा बिन सामित रज़ियल्लाहु अन्हु से की जाने वाली एक रिवायत में शब क़द्र की दर्ज झैल अलामात बयान की गई हैं। ये रात चमकदार और साफ़ होती है, न ज़्यादा गर्म और न ज़्यादा सर्द, बल्कि खुशबूदार और मुअतदिल होती है। इस रात में आसमान की तरफ निगाह उठाकर देखने से दिल में सुरूर की कैफियत पैदा होती है। इस रात में शयातीन को आसमान से पत्थर नहीं मारे जाते। शब क़द्र के बाद आने वाली सुबह के सूरज में गर्मी और तेज़ी नहीं होती। बाज़ बुज़ुर्गों ने इस रात में दरख्तों को सजदा करते भी देखा है।
جبکہ یہ بھی بیان کیا گیا ہے کہ اس رات میں کھارا پانی میٹھا ہو جاتا ہے۔ سوال یہ اٹھتا ہے کہ شب قدر پوشیدہ کیوں ہے؟ اللہ تعالیٰ اور اس کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی بھی کام حکمت سے خالی نہیں ہوتا۔ مختلف علماء نے مختلف حکمتیں بیان فرمائی ہیں۔ کو متعین نہ کرنے میں بھی کئی حکمتیں ہیں تاکہ مسلمان اس رات کی تلاش میں زیادہ نہیں تو کم از کم 5 راتیں اللہ تعالیٰ کے ذکر اور عبادت میں گزاریں۔ اگر رات متعین کر دی جاتی تو لوگ صرف اسی رات کو جاگتے اور عبادت کرتے، اور اگر اس رات کو مقرر کر دیا جاتا تو اسے ذکر و عبادت میں گزارنے والے تو اجر عظیم کے مستحق قرار پاتے، لیکن اسے گناہوں میں صرف کرنے والے بھی سنگین سزا میں مبتلا کیے جاتے، کیونکہ انہوں نے شب قدر کو جانتے ہوئے اسے اللہ کی نافرمانی میں ضائع کیا۔ اس لیے رحمت خداوندی کا تقاضا یہی تھا کہ اسے مستور رکھا جائے، تاکہ اگر کوئی بد نصیب بے خبری میں اس رات کو گناہ کر بیٹھے تو اسے ایک گناہ ایک رات کا ملے، اور جاگنے والے زیادہ راتیں جاگتے رہیں۔ حضرت انس رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ لیلۃ القدر جبریل علیہ السلام فرشتوں کے جمع غفیر کے ساتھ زمین پر اترتے ہیں، اور فرشتوں کا یہ گروہ ہر اس بندے کے لیے دعائے مغفرت اور التجائے رحمت کرتا ہے جو کھڑے ہوتے ہیں یا بیٹھے ہوتے ہیں اور اللہ کے ذکر میں مصروف ہوتے ہیں۔ ایک اور روایت میں ہے کہ ان لوگوں سے مصافحہ کرتے ہیں جو اللہ کی عبادت میں مصروف عمل ہوتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رمضان المبارک کے آخری عشرہ کے لیے خصوصی اہتمام فرماتے۔ بخاری اور مسلم میں حضرت سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہا سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ معمول تھا کہ جب آخری عشرہ شروع ہوتا تو آپ اپنا تہبند کس کر باندھ لیتے، راتوں کو ذکر الہی سے زندہ کرتے اور اپنے اہل و عیال کو بھی جگاتے۔ سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہا سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جتنا مجاہدہ رمضان المبارک کے آخری عشرے میں کرتے اتنا کسی اور عشرے میں نہ کرتے۔ بخاری اور مسلم کی ہی ایک اور روایت میں ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس شخص نے ایمان کے ساتھ ثواب کی نیت سے شب قدر میں قیام کیا اس کے سب کا گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں۔ ابن ماجہ کی ایک روایت ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو مہینہ تم پر آیا اس میں ایک رات ایسی ہے جو 1000 مہینوں سے بہتر ہے۔ جو شخص اس کی سعادت حاصل کرنے سے محروم رہا وہ ہر بھلائی سے محروم رہا۔ نیز فرمایا کہ لیلۃ القدر کی سعادت سے صرف بد نصیب ہی محروم رہ سکتا ہے۔ ابن ماجہ میں ہی ایک اور روایت ہے کہ سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم رمضان المبارک کے آخری عشرے میں باقی دنوں سے بہت زیادہ کوشش فرماتے تھے۔ شب قدر وہ رات ہے کہ جو ایمان والوں کے لیے مغفرت اور رحمت کا پیغام لے کر آتی ہے۔ جو رزق مانگتا ہے اسے رزق عطا کیا جاتا ہے، جو عافیت مانگتا ہے اس کو عافیت عطا کی جاتی ہے، جو صحت کا سوال کرتا ہے اس کو صحت کا تحفہ عطا ہوتا ہے، جو خیر و برکت اور بھلائی کی دعا مانگتا ہے اس کو خیر اور بھلائی عطا کی جاتی ہے۔ اگر کوئی بے اولاد اس عظیم رات میں اولاد کے لیے دست سوال دراز کرتا ہے تو اس کو اولاد کی دولت سے مالا مال کیا جاتا ہے۔ یہ وہ عظیم رات ہے جس میں اللہ تعالیٰ اپنی شان کے مطابق جلوہ گر ہوتے ہیں، اور دوسری طرف فرشتے روئے زمین پر گلی گلی ہر کوچے میں پھیل جاتے ہیں۔ اللہ کی رحمت پکار کر کہہ رہی ہوتی ہے کوئی بخشش طلب کرنے والا کہ اس کو بخش دوں، ہے کوئی مغفرت چاہنے والا کہ اس کو معاف کر دوں۔ یہ عمل طلوع فجر تک جاری رہتا ہے اور خوش نصیب اپنی خالی جھولیاں بھر بھر کے لے جاتے ہیں۔ شب قدر کی اصل عبادت رات کا قیام یعنی نماز ہے۔ اس رات کو جتنا ممکن ہو سکے قیام کرنا چاہیے، اللہ کی بارگاہ میں کھڑے ہو کر فرض نفل نمازیں ادا کرنی چاہیے۔ اس رات کے اندر بندہ مومن کو چاہیے کہ وہ خوب توبہ استغفار کرے، اپنے صغیرہ اور کبیرہ گناہوں کی معافی طلب کرے اور اپنی لغزشوں پر ندامت کا اظہار کرے۔ شب قدر کی خاص دعا۔ اس عظیم رات کی ہر گھڑی قبولیت سے مالا مال ہوتی ہے، ہر لمحہ اللہ کریم کی توجہ اور رحمت کا دریا جوبن پر ہوتا ہے، لہٰذا ہمیں پورے ذوق و شوق کے ساتھ دعا مانگنے کا اہتمام کرنا چاہیے۔ ام المؤمنین سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہا سے مروی ہے کہ میں نے اللہ کے پاک نبی کی خدمت میں عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اگر مجھے لیلۃ القدر نصیب ہو تو میں کیا دعا مانگوں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یوں دعا کرو، اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی۔ اے اللہ تو بے شک معاف کرنے والا کریم ہے، معاف فرمانے کو پسند کرتا ہے، ہمیں بھی معاف فرما۔ یہ ایک جامع دعا ہے جو ام المؤمنین حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کے ذریعے سے
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود تعلیم فرمائی۔ مبارکہ کی روشنی میں یہ بات واضح ہوتی ہے کہ شب قدر رمضان المبارک کی آخری طاق راتوں میں پائی جاتی ہے، اور غالب گمان یہ ہوتا ہے کہ 27ویں رمضان کی شب قدر ہے۔ لہٰذا ہمیں رمضان کے آخری عشرے کی طاق راتوں کو جاگ کر خصوصی اہتمام کرنا چاہیے تاکہ اللہ کی رحمت کے مستحق پائیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔